साल 610 का था। महीना रमजान का था। मक्का के ऊपर पहाड़ी में जबल नूर नाम के पहाड़ की एक तंग गार में एक शख्स तन्हा बैठा था। इनका नाम मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था। इनकी उम्र 40 साल थी। वो ना पढ़ सकते थे ना लिख सकते थे। वो कई सालों से इस गार में तन्हाई इख्तियार करते थे। वो अपनी कौम के बुत परस्ती से परेशान थे। वो अपने इर्द गिर्द के जुल्म और नाइंसाफी से परेशान थे। इनके दिल में एक तलाश थी, एक बेचैनी थी, एक सवाल था जिसका जवाब इनके जमाने की दुनिया के पास नहीं था। वो खुद भी पूरी तरह नहीं जानते थे कि वो क्या ढूंढ रहे हैं, लेकिन अल्लाह जानता था और अल्लाह ने जवाब तैयारी से रखा हुआ था। इसी रात जब गार की खामोशी ने इन्हें घेरा हुआ था, अचानक हवा का माहौल बदल गया। अंधेरा जैसे झटक गया हो। फिर बिना किसी से डराए बगैर, किसी मुकदमे के बगैर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जाहिर हुए। ये कोई नर्म और हल्की सी आमद नहीं थी। ये कोई दूर से आने वाली हल्की सी आवाज नहीं थी। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो तमाम फरिश्तों में सबसे अजीम हैं, जो वही लाने वाले हैं, इस कदर रोब, कुव्वत और जलाल के साथ आए कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने महसूस किया जैसे पहाड़ इनके सीने पर रख दिया गया हो। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाया, इक़रा, मैं यानी पढ़ो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मैं पढ़ना नहीं जानता। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इन्हें मजबूती से थामा, फिर दोबारा फरमाया और इसी तरह 3 मरतबा हुआ। फिर अल्लाह के हुक्म से पहली वही नाजिल हुई जो सीधा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिल में उतार दी गई। पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून से। पढ़ो और तुम्हारा रब सबसे ज्यादा करम वाला है जिसने कलम के जरिए सिखाया इंसान को, वो सिखाया जो वो नहीं जानता था। ये सूरत अल-अलaq की पहली आयतें थी और कुरान की सबसे पहली वही थी, और ये अल्फाज इस रात नाजिल हुए जो हमेशा के लिए लैलतुल क़द्र के नाम से पहचानी गई। लेकिन यहाँ एक बात बहुत गहरी है जो बहुत से लोग पूरी तरह नहीं समझते। जब कुरान की पहली आयतें इस रात नाजिल हुईं तो ये सिर्फ अल्लाह की तरफ से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक पैगाम पहुंचाना नहीं था। ये एक ऐसी तब्दीली की शुरुआत थी जो जमीन पर पैदा होने वाले हर इंसान को असरअंदाज होने वाली थी, और अल्लाह ने अपने बेपनाह हिकमत और करम से इस रात को सिर्फ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक महदूद नहीं रखा। इसने पूरी उम्मत के लिए तोहफा बना दिया। रमजान के महीने में आखिरी 10 रातों में इसको छुपा दिया और हर साल दोबारा लौटा दिया। अब आइए कुरान के अंदर चलते हैं और देखते हैं कि अल्लाह ने इस रात के बारे में क्या फरमाया। सूरत अल क़द्र में अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक हमने इसे शब क़द्र में नाजिल किया और तुम्हें क्या मालूम कि शब क़द्र क्या है। शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। इसमें फरिश्ते और रूह अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए उतरते हैं। ये रात सलामती ही सलामती की है। तुलुए फजर तक सिर्फ 5 आयतें, सिर्फ 5, लेकिन इन 5 आयतों में मायने का ऐसा समंदर है कि सदियों से उलमा और इसमें पहचान में लगे हुए हैं। अब तक इसकी गहराई पूरी नहीं समझ सके। बेशक हमने इसे शब क़द्र में नाजिल किया। सबसे पहले यहाँ हम का लफ्ज समझना जरूरी है। ये अल्लाह ताला अपनी शान और जलाल के लिए जमाल का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं। बाज यानी अब जो बात आने वाली है वो बहुत बड़ी है, बहुत अहम है। फिर फरमाया हमने इसे नाजिल किया, इससे मुराद कुरान है, यानी कुरान लैलतुल क़द्र में नाजिल हुआ। मुफस्सिरीन ने इस बात की गहरी वजाहत की कि कुरान पूरा का पूरा लोहे महफूज है। आसमानी दुनिया तक इस रात को लाया गया, फिर वहां से 23 साल के अरसे में हालात और वाक़यात के मुताबिक धीरे धीरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाजिल होता रहा। यानी लैलतुल क़द्र वो रात थी जब पूरा कुरान इंसानियत की दस्तरस में आने का सफर का आगाज बना। इस रात के बगैर दुनिया तक कुरान की हदायत इस तरह नहीं आती, इसलिए ये इंसानी तारीख की सबसे अहम बात है। फिर अल्लाह फरमाता है, और तुम्हें क्या मालूम कि शब क़द्र क्या है। ये सवाल ऐसा सवाल है जो इंसान को हिला देता है, जैसे अल्लाह खुद तवज्जो दिलाता है कि जो चीज तुम्हारे सामने है तो इसकी असल
عظمت کو خود سے سمجھ ہی نہیں سکتے۔ تمہیں بتایا جائے گا کہ یہ کیا ہے، یعنی اس رات کی شان انسان کی سوچ سے بہت اوپر ہے۔ پھر جواب دیا گیا، شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ 1000 مہینے، علماء نے لکھا ہے کہ یہ عدد یوں ہی نہیں آیا۔ روایت میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پچھلی امتوں کی لمبی عمریں دکھائی گئی۔ انہوں نے دیکھا کہ پچھلے لوگ صدیوں تک زندہ رہتے تھے، ان کے پاس نیک اعمال جمع کرنے کے لیے بہت لمبا وقت ہوتا تھا، جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کی عمریں زیادہ لمبی نہیں تھیں۔ اگر اکثر لوگ 60، 70 یا 80 سال کے پاس تو پھر یہ امت کو لمبی عمر والوں کے برابر کیسے لے آئیں؟ اللہ نے اپنے کرم سے اس امت کو ایسا تحفہ دیا جو کسی اور امت کو اس انداز سے نہیں ملا۔ ہر سال ایک رات جس کا اجر 83 سال سے بھی زیادہ عبادت سے بہتر ہے، اور یہ نمبر 83 یہ صرف ہمارے سمجھنے کے لیے نمبر ہے، باقی یہ 83 سال بھی کئی گنا زیادہ اجر والی ذات ہے۔ قدر کو پا لیا، اسے کئی زندگی کے برابر اجر مل گیا۔ پھر وہ آیت آتی ہے جو دل کو لرزا دیتی ہے۔ اس میں فرشتے اور روح اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے اترتے ہیں۔ فرشتے اترتے ہیں، ذرا اس منظر کو دل میں لائیے۔ احادیث اور تفاسیر میں آتا ہے کہ فرشتوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ انسان اس کا اندازہ نہیں لگا سکتا۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں البیت المعمور کا ذکر آتا ہے، جو 7ویں آسمان میں ایک مقام ہے جہاں پر ہر روز 70,000 فرشتے عبادت کے لیے داخل ہوتے ہیں، اور پھر دوبارہ ان کی باری نہیں آتی۔ ہر روز نئے 70,000، تو سوچئے فرشتوں کی تعداد کتنی ہوگی۔ اور لیلۃ القدر میں یہ فرشتے زمین پر اترتے ہیں۔ روایت میں آتا ہے کہ زمین فرشتوں سے بھر جاتی ہے، اور وہ جگہ جہاں اللہ کا ذکر ہو رہا ہے، ہر وہ گھر جہاں عبادت ہو رہی ہے، ہر وہ مسجد جہاں لوگ اللہ کے سامنے کھڑے ہوں، وہاں فرشتے موجود ہوتے ہیں۔ وہ صرف دور سے دیکھتے ہیں، وہ آتے ہیں، سلام کرتے ہیں، عبادت کو دیکھتے ہیں اور اللہ کی رحمت لے کر نزول کرتے ہیں۔ اور روح سے مراد جبرائیل علیہ السلام ہیں، وہی جبرائیل جو پہلی وحی لے کر آئے، وہی جبرائیل جن کے بارے میں آتا ہے کہ اپنی اصل صورت میں ان کے پر مشرق سے مغرب تک پھیل جاتے ہیں۔ وہی جبرائیل لیلۃ القدر میں زمین پر اترتے ہیں، یعنی اس رات پہلی بار وہی لے کر آئے تھے۔ اس رات کی یاد ہر سال ایک روحانی حقیقت کے طور پر زندہ ہوتی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کی گئی کہ بعض احادیث اور عمر میں یہ بھی ملتا ہے کہ جو مومن اس رات عبادت میں کھڑا ہوتا ہے، اس پر سلامتی اور سکون کا اثر ہوتا ہے، اور جو لوگ جاگتے ہیں، دعا کرتے ہیں، رات اللہ کے نام کر دیتے ہیں، وہ ایک عجیب سکون محسوس کرتے ہیں، ایک قرب، ایسی نرمی جو سال کی کسی اور رات میں کم ہی محسوس ہوتی ہے۔ یہ صرف احساس نہیں ہوتا، یہ اس حقیقت کا اثر ہوتا ہے جو ان کے ارد گرد ہو رہی ہوتی ہے۔ پھر اللہ فرماتا ہے، یہ رات سلامتی ہی سلامتی ہے، طلوع فجر تک، یعنی اس رات کا آغاز سے انجام تک امن، سکون اور خیر کا ماحول ہوتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس رات شیاطین کا اثر کمزور پڑ جاتا ہے، برائی کے راستے دب جاتے ہیں، دل زیادہ انسان سے اللہ کی طرف جھکتا ہے۔ یہ رات آدھی رات تک نہیں ہوتی، یہ رات اس وقت ختم نہیں ہوتی جب آپ تھک کر سونا چاہیں، یہ مغرب سے فجر تک چلتی ہے۔ اس کا ہر لمحہ برکت والا ہے۔ ہر رمضان میں لیلۃ القدر پھر آتی ہے، اور ہر رمضان میں آسمان میں پھر یہ سوال ہوتا ہے، اس سال کون اسے ڈھونڈے گا؟ ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کو اس رات کی ایگزیکٹ تاریخ بتانے نکلے تھے، لیکن انہوں نے 2 آدمیوں کو جھگڑتے ہوئے دیکھا، اس سبب سے وہ معلومات اٹھا لی گئی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھول گئے۔ پھر اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شاید تمہارے لیے اسی میں بہتری ہے، تو اسے 25، 27 اور 29 رات میں تلاش کرو۔
اس روایت میں بہت گہرا درس ہے۔ جھگڑا، غصہ، دلوں کا سخت ہو جانا، مومنوں کے درمیان نفرت، یہ سب اللہ کی برکت کو کم کر دیتے ہیں۔ سوچئے، دو لوگوں کی جھگڑے کی وجہ سے اتنی بڑی معلومات چھپا لی گئی، تو پھر ہمارے دلوں کا حال آخری 10 راتوں میں کیسا ہونا چاہیے؟ بہت سے علماء اور روایتیں 27ویں رات کی طرف زیادہ اشارہ کرتی ہیں۔ حضرت ابن قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا کر کہا کہ وہ رات 27 ہے۔ صحیح مسلم میں اس طرح کی روایات ملتی ہیں، لیکن اس کے باوجود مومن کو صرف ایک رات پر بھروسہ کر کے باقی سب چھوڑ دینا نہیں چاہیے، کیونکہ نبی علیہ السلام نے ہمیں آخری 10 راتوں میں تلاش کرنے کو کہا ہے۔ نبی علیہ السلام نے اس رات کی ایک نشانی بھی بتائی ہے کہ اس کے بعد والی صبح تیز چبھنے والی کرنوں کے بغیر نکلتا ہے، نرم، ہلکا اور سکون والا۔ بہت سے لوگوں نے یہ نشانی دیکھتے ہوئے بات کی ہے، لیکن سب سے اہم بات نشانی دیکھنا نہیں، بلکہ رات میں اللہ کے سامنے خود کو پیش کرنا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر لیلۃ القدر مل جائے تو کیا پڑھیں، کیا مانگیں؟ اس کا سب سے خوبصورت جواب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہم تک پہنچایا۔ انہوں نے نبی علیہ السلام سے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر مجھے لیلۃ القدر مل جائے تو میں کیا کہوں؟ نبی علیہ السلام نے ایک چھوٹی سی دعا سکھائی، جب یہ پوری امت کے لیے ہمیشہ کا خزانہ بن گئی۔ اللہ، یعنی اے اللہ، بے شک تو بہت معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو بھی مجھے معاف فرما۔ دیکھا، نبی علیہ السلام چاہتے تو جنت مانگنے کو کہتے، صحت مانگنے کو کہتے، رزق مانگنے کو کہتے، دشمنوں پر فتح مانگنے کو کہتے۔ یہ سب اچھی چیزیں ہیں، لیکن انہوں نے سب سے اوپر معافی مانگنے کو تعلیم دی، کیونکہ اس لیے انسان اور اللہ کے درمیان سب سے بڑی چیز اس کا تعلق ہے۔ اگر یہ تعلق گناہوں سے بوجھل نہ ہو تو دنیا کی بہت سی کامیابیاں بھی دل کو سچا سکون نہیں دے سکتی۔ لیکن اگر بندہ اس رات سچی معافی پالے تو وہ آنے والے سال میں ایک نئی صفائی کے ساتھ داخل ہوتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے خود ان راتوں کو کیسے گزارتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ 10 دن آتے تو نبی علیہ السلام اپنے کمر بند مضبوط کر لیتے، پوری رات جاگتے اور اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے، یعنی آرام کا وقت نہیں ہوتا تھا، یہ پوری محنت اور پوری توجہ کا وقت ہوتا تھا۔ اب علیہ السلام صرف خود ہی نہیں اٹھتے تھے، بلکہ اپنے گھر کو بھی اس برکت میں شریک کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری 10 دنوں میں اعتکاف بھی کرتے تھے، مسجد میں رہ کر دنیا کی مشغولیت سے الگ ہو جاتے اور اپنا وقت اللہ کی یاد کے لیے خاص کرتے تھے۔ روایت میں آتا ہے کہ اب ہم بھی ہر عمل اسی طرح ہر سال کرتے رہیں، حتیٰ کہ جس سال آپ کا وصال ہوا اس سال آپ نے 20 دن کا اعتکاف کیا۔ صحابہ اور سلف صالحین بھی ان راتوں کو بہت سنجیدگی سے لیتے تھے۔ ان کے نزدیک جو شخص لیلۃ القدر خیر سے محروم رہ گیا وہ واقعی بہت بڑی چیز سے محروم رہ گیا، اور یہ محرومی صرف اجر کی نہیں بلکہ روحانی دولت کی محرومی ہے۔ ایک اور خوبصورت بات یہ ہے کہ ہر انسان کے لیے اس رات کا راستہ ایک جیسا مشکل نہیں رکھا گیا۔ جو ساری رات نماز نہیں پڑھ سکتا وہ ذکر کر سکتا ہے، جو زیادہ قرات نہیں کر سکتا وہ دعا کر سکتا ہے، جو کمزور ہے، بزرگ ہے، بیمار ہے یا بچے کی دیکھ بھال کر رہی ہے کوئی ماں، وہ بھی اللہ کی طرف سچے دل سے رجوع کر سکتی ہے، اس رات کا حصہ پا سکتی ہے۔ اللہ یہ نہیں دیکھتا کہ آپ نے کتنی رکعت پڑھی، اللہ یہ دیکھتا ہے کہ آپ کا دل کتنی سچائی سے اس کی طرف آیا۔ لیلۃ القدر کی بڑی عبادتوں میں قرآن کی تلاوت بھی شامل ہے، اور اس میں خوبصورتی یہ ہے کہ جس رات قرآن نازل ہوا اسی رات آپ قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، آپ اپنی زمین پر کھڑے ہوتے ہیں اور وہی کلام پڑھتے ہیں جو جبرائیل علیہ السلام نے نبی علیہ السلام تک لائے تھے۔ یہ کتنی عظیم بات ہے کہ لیکن یہاں ایک نرم اور سخت
दोनों तरह का सच भी है। हर वो शख्स जो रात को बढ़ जाता है, जरूरी नहीं कि इसने लैलातुल कद्र का हकीकी नूर पा लिया। कुछ लोग सिर्फ जाहिरी तौर पर इबादत करते हैं, दिल इनका कहीं और होता है। जिस्म मस्जिद में होता है, दिल बाजार में होता है। जुबान पर दुआ होती है, दिल में कीना होता है। ऐसे लोग रात का असर कम पाते हैं। इसलिए लैलातुल कद्र से पहले तैयारी बहुत जरूरी है। तौबा, लोगों से सुलह, दिल की सफाई, हसद, घमंड और नफरत को निकालना, फजूल चीजों को कम करना, कुरान से ताल्लुक बढ़ाना, सदका करना, ये सब दिल को इस तोहफे के बड़े काबिल बनाना होता है जो अल्लाह देना चाहता है। जरा तसव्वुर कीजिए, अब रात में तन्हा खड़े हैं, मस्जिद खामोश है। अब आप अपने कमरे में जाए नमाज पढ़ें। बाहर की दुनिया सो चुकी है। आपने वुजू किया है, आपने हाथ उठाए और कहा अल्लाह अकबर, और इसलिए में आपकी दुनिया की बहुत से बोझ पीछे रह जाते हैं। अब कुरान पढ़ना शुरू कर दें। आपकी आवाज रात की खामोशी में गूंजती है और फिर दिल में कुछ नरम सा उतरना शुरू हो जाता है। आंखों के पीछे गर्मी सी महसूस होती है, सीने में नरमी, एक कुर्ब, एक सुकून, जिसे आप तन्हा नहीं, और वाकई आप तन्हा नहीं होते। फरिश्ते उतर चुके होते हैं, रहमत करीब होती है, अल्लाह की तरफ से सुकून नाजिल हो रहा होता है। जब आप सजदे में जाते हैं, माथे को जमीन पर रखते हैं और आंसू निकल आते हैं, शायद आपको खुद भी समझ ना आए कि आप क्यों रो रहे हैं, लेकिन रूह जानती है। दिल के अंदर एक जगह होती है जो सच को पहचानती है। वो जानती है कि हम कमजोर हैं, गुनहगार हैं। अल्लाह बहुत बड़ा है, बहुत रहम करने वाला है, बहुत जानने वाला है। और जब ये सच दिल में टूट कर उतरता है तो आंसू गिरते हैं। ये आंसू कीमती होते हैं, लेकिन एक दुख भरी हकीकत ये भी है कि बहुत से लोग रमजान में रूहानी तौर पर बदलते हैं, फिर रमजान के बाद फिर वैसे ही हो जाते हैं। नमाज जो वक्त पर होती है फिर देर से होने लगती है। कुरान जो हर रात खुलता था फिर शेल्फ में रख लिया जाता है। दुआ जो आंसुओं के साथ होती थी फिर याद बनकर रह जाती है। उलमा ने हमेशा तंबीह की है कि लैलतुल कद्र सिर्फ साल में एक मर्तबा रीसेट बटन दबाने का नाम नहीं, ये टर्निंग पॉइंट है। ये वो रात है जहां अल्लाह आपको मौका देता है कि आप वाकई नए बन जाए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह हर रात आखिरी हिस्से में आसमान दुनिया पर नज़ुल और रहमत फरमाता है और पुकारता है, कोई है जो मुझसे मांगे ताकि मैं इसे दूं? क्या कोई है जो मुझसे मुआफी मांगे ताकि मैं इसे मुआफ कर दूं? ये हर रात होता है, लेकिन लैलतुल कद्र में ये पुकार साल की सबसे बरकत वाली रात में होती है, जब फरिश्ते उतरते हैं, जब साल के मामलात लिखे जा रहे होते हैं, जब रहमत नदी की तरह बह रही होती है। अगर आप अपनी जिंदगी बदलना चाहते हैं, इस रात को मांगिए। और अगर आप किसी पुराने गुनाह को छोड़ने की हिम्मत चाहते हैं, इस रात को मांगिए। अगर आप अपने दिल के जख्म की शिफा चाहते हैं, इस रात को मांगिए। अगर आप अपने बच्चों के लिए हदायत चाहते हैं, अपने वालिदैन के लिए के घर जा रहे हैं, अपनी उम्मत के लिए रहमत चाहते हैं, तो इस रात मांगिए। क्योंकि ये रात सिर्फ ज्यादा अजर वाली रात नहीं, ये ज्यादा कुव्वत वाली रात भी है। जब लैलतुल कद्र करीब आए, ये याद रखिए कि अब आप अकेले नहीं हैं। दुनिया के हर कोने में मोमिन इस रात के लिए उठते हैं। हर शहर में, हर मुल्क में, हर वक्त पूरी दुनिया के जोन में लोग वुजू कर रहे होते हैं, नमाज पढ़ रहे होते हैं, कुरान पढ़ रहे होते हैं, वही दुआ मांग रहे होते हैं जो नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को सिखाई। और इन सब के ऊपर फरिश्ते उतरते हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम जमीन पर नज़ुल कर रहे होते हैं। अल्लाह की रहमत नरम और ताकत वाली बारिश की तरह उतर रही होती है।
ابھی بھی وقت ہے، رمضان ہر سال آتا ہے، لیلۃ القدر آخری راتوں میں چھپی ہوتی ہے، ہر سال انتظار کرتی ہے کون اسے ڈھونڈے گا، لیکن زندگی کی کوئی گارنٹی نہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں یاد دلایا کہ 5 چیزوں سے پہلے 5 چیزوں کی قدر کرو۔ جوانی سے پہلے بڑھاپے، صحت سے پہلے بیماری، امیری سے پہلے تنگ دستی، فراغت سے پہلے مصروفیت، اور زندگی سے پہلے موت۔ ایک بات یقین سے جان لیجئے، جو بندہ اس رات کو اللہ سچے دل سے ڈھونڈتا ہے، اللہ اسے مایوس نہیں کرتا۔ سورۃ القدر کا وعدہ سچ ہے، یہ رات سلامتی ہی سلامتی ہے فجر تک۔ لیلۃ القدر کا سکون حقیقی ہے، وہ موجود ہے، وہ آپ کے لیے ہے۔ اگر آپ اس کی طرف ہاتھ بڑھائیں اور اگر آپ نے اس رات کا صرف ایک لمحہ بھی سچی عبادت میں پا لیا، ایک آنسو بھی اللہ کے لیے بہا دیا، ایک سجدہ بھی دل سے کر لیا، تو یہ آپ کی پوری زندگی بدلنے کے لیے کافی ہے۔ ہو سکتا ہے اللہ ہم سب کو لیلۃ القدر تک پہنچانے، اللہ ہمیں اس رات کھلے دل، اٹھے ہوئے ہاتھ اور روتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ کھڑا ہونے کی توفیق دے۔ اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر لے جنہیں اس رات کی اس کی پوری معافی مل جاتی ہے۔ اللہ آنے والے سال کو ہمارے لیے روشنی، ہدایت اور اپنے قرب کا سال بنا دے، اور اللہ ہمیں آخرت میں نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمام انبیاء علیہ السلام اور تمام صالحین کے ساتھ جنت میں جمع کرے۔ یہ سوچ کر آج کی رات، لیلۃ القدر کی رات کھڑے ہوئے کہ پتہ نہیں زندگی آپ کو دوسری لیلۃ القدر دکھائے گی یا نہیں، اسی رات کو ہم سب کچھ سمیٹ لیں۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں وہ قرب نصیب کرے کہ جس میں ہم اس رات میں اللہ کے قریب ہو جائیں۔ آمین ثم آمین۔